नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। सबको तमाम उम्मत मुस्लिमा को मुहर्रमुल हराम नया साल मुबारक हो। तो अल्लाह ताला इस साल सबकी दिली दुआएं कबूल फरमाए और इस साल को अमन वाला साल बना दे, ख़ास तौर पे फ़लस्तीनी भाइयों के लोगों के लिए, मुसलमानों के लिए। अल्लाह पाक अपनी रहमत नाज़िल फरमा दे, मुसलमानों को गालिब कर दे हर जगह। तो आज का हमारा सबक सूरह आल इमरान की आयत नंबर 80 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वला यअमुरुकुम अन तत्तखिज़ुल मलाइकता वन नबिय्यीना अरबाबन अयअमुरुकुम बिल कुफ्रि बादा इज़ अंतुम मुस्लिमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। पिछली आयत में हमने पढ़ा था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो अल्लाह ताला का पैगाम लेकर आए, तो वो जब अल्लाह ने उनको नबी बनाया, उन्हें किताब दी, उन्हें हिकमत दी, उन्हें नबूवत दी, तो अब वो ये नहीं कर सकते कि वो ये कहें लोगों से कि तुम अल्लाह को छोड़कर मुझे रब बना लो, बल्कि वो तो यही कहेंगे कि तुम सब रब वाले बन जाओ। वो अल्लाह की तरफ बुलाने के लिए आए थे और अल्लाह के साथ जोड़ने के लिए आए थे लोगों को। और जितने भी अम्बिया अलैहिस्सलाम आए हैं उनका यही काम था, तौहीद, रसालत, आखिरत की तालीम उन्होंने दी और अल्लाह के साथ जोड़ने के लिए सब आए थे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, वला वाव और ला नहीं, या मुरू वो हुक्म देता, कुम तुम्हें, अन ये के, तत्तखिज़ू तुम बना लो, अल मलाइकता फरिश्तों को, मलकुन की जमा मलाइका फरिश्तों को, वन नबिय्यीना और नबियों को, अरबाबन रब, मुख्तलिफ रब। आ क्या, यामुरू वो हुक्म देगा, कुम तुम्हें, बिल कुफ्री साथ कुफर के, यानी कुफर का, बाद इस जब, अंतुम तुम हो, मुस्लिमून फरमाबरदार मुसलमान। वला यामुरुकुम अन तत्तखिज़ुल मलाइकता वन नबिय्यीना अरबाबा, और नहीं वो तुम्हें हुक्म देता कि तुम फरिश्तों और नबियों को रब बना लो। अयअमुरुकुम बिल कुफ्रि बादा इज़ अंतुम मुस्लिमून, क्या वो तुम्हें ईमान लाने के बाद, मुसलमान होने के बाद, फरमाबरदार हो जाने के बाद तुम्हें कुफर का हुक्म देगा? इसलिए तो वो आए ही नहीं थे अम्बिया अलैहिस्सलाम, वो तो अल्लाह की फरमाबरदारी का हुक्म देने आए थे, अल्लाह के फरमाबरदार बंदे बनाने का हुक्म लेके आए थे आप सबको। तो वो ऐसा कैसे कर सकते हैं कि तुम फरिश्तों को बना लो रब या अम्बिया अलैहिस्सलाम को? अब फरिश्तों को रब कौन बनाता था? अहले मक्का, कुरैश मक्का जो थे वो फरिश्तों को नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह की बेटियां तसव्वुर करते थे, नाउज़ुबिल्लाह। इसका जिक्र कुरान पाक में भी आता है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि क्या तुम्हें खुद तो अपने लिए बेटे पसंद हैं और अल्लाह के लिए तुमने बेटियां बना रखी हैं। हालांकि हम सब जानते हैं कि फरिश्ते जो हैं वो अल्लाह ताला की नूरानी मखलूक हैं। कोई ऐसा बंदा नहीं होगा जो नहीं जानता होगा, हर मज़हब के लोग जानते हैं इस बात को, लेकिन बस ढिठाई है कि उन्होंने अपने तख़य्युलात के मुताबिक की बात करनी होती। दूसरे की बात अगर वो मान लेंगे तो फिर उनकी अना को ठेस पहुंचेगी। हालांकि हकीकत सब जानते हैं कि फरिश्ते अल्लाह ताला की नूरानी मखलूक हैं जो अल्लाह के हुक्म से मुख्तलिफ काम सर अंजाम देते हैं और हर वक्त अल्लाह की इबादत में लगे रहते हैं। तो हमारा ईमान है, बड़े 4 फरिश्ते हैं जो बड़े बड़े काम करते हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम वही लाया करते थे। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूंकेंगे क़यामत के रोज़। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम जो हैं वो रूह कब्ज़ करने पर मामूर हैं, और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम रोज़ी, बारिश, इन कामों पे अल्लाह ताला ने उनको सौंपे हुए हैं। तो फरिश्तों के बारे में सबका कॉन्सेप्ट क्लियर है, लेकिन फिर भी अहले मक्का जो थे वो क़बल अज़ इस्लाम के जो कुरैश मक्का थे वो कहते थे कि फरिश्ते नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह की बेटियां हैं। तो ये बड़ी अजीब बात थी जो उन्होंने घड़ी हुई थी और अल्लाह ताला ने इसकी तरदीद की है और मज़म्मत की है कुरान पाक में। ज़ाहिर है हकीकत तो यही है कि ये तो हो ही नहीं सकता।
اور دوسرے فرمایا کہ ون نبیینا، اور نبیوں کو رب بناتے ہیں۔ نبیوں کو کس نے رب بنایا؟ آپ سب جانتے ہیں، ہم سورہ بقرہ میں تفصیلاً پڑھ رہے ہیں، سورہ آل عمران کے شروع میں ہم پڑھ رہے ہیں کہ جو یہودی ہیں حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں۔ حضرت عزیر علیہ السلام کا واقعہ ہم نے تفصیلاً پڑھا تھا سورہ بقرہ میں، کہ وہ جو اللہ کے نبی تھے، ایک نبی تھے جن کا ذکر قرآن پاک میں آیا کہ وہ ایک بستی میں سے گزرے تو انہوں نے دیکھا کہ وہ بستی اپنی چھتوں کے بل الٹی پڑی ہے، تو انہوں نے، وہ گدھے پر سوار تھے، ان کے ساتھ زیادہ راہ کھانا موجود تھا، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ یا اللہ یہ مجھے بتا کہ یہ بستی اس طرح یہ ہڈیاں گلی سڑی پڑی ہیں، ان کو تو کیسے دوبارہ زندہ کرے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اچھا یہ بات ہے۔ تو انہوں نے ان کو، وہ جو نبی تھے اللہ کے حضرت عزیر علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے ان کو موت دے دی۔ اب وہ فوت ہو گئے وہاں پہ، ان کا گدھا ان کے ساتھ تھا، ان کا کھانا ان کے پاس تھا، اور وہ فوت ہو گئے۔ 100 سال بعد ان کی آنکھ کھلی، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ نے ان سے پوچھا کہ آپ کتنا عرصہ اس حال میں رہے ہو؟ تو کہنے لگے کہ 1 دن یا دن کا کچھ حصہ۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم اپنے کھانے کو دیکھو۔ کھانے کو دیکھا تو وہ تر و تازہ تھا، بالکل جیسے ابھی ابھی بنایا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب تو اپنے گدھے کو دیکھ۔ جب گدھے کو دیکھا تو وہ اس کی ہڈیاں بھی گل سڑ گئی تھی، تو وہ کہنے لگے، بڑے پریشان ہوئے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے سامنے گدھے کی ہڈیوں کو جوڑا اپنے حکم سے، کون کے کلمے سے ان ہڈیوں کو جوڑا، پھر ان کے اوپر گوشت چڑھایا، پھر ان کے اوپر جلد چڑھائی، تو اسے زندہ کھڑا کر دیا۔ اب بڑے حیران ہوئے۔ جب وہ گھر واپس آئے 100 سال بعد، جب سفر سے واپس گھر آئے ہیں، تو ظاہر ہے وہاں تو نقشہ ہی بدلا ہوا تھا۔ وہ ایک ان کی پرانی دایا تھی، اس زمانے میں عمریں بھی لمبی ہوتی تھیں، تو وہ بوڑھی تھی بہت، تو انہوں نے انہیں پہچان لیا، کہنے لگی یہ تو عزیر ہیں۔ تو جب لوگوں کو پتہ چلا کہ یہ وہی عزیر ہیں جو جوانی کی عمر میں گئے تھے اور واپس نہیں آئے تھے، تو انہوں نے گمان کر لیا کہ یہ اللہ تعالیٰ کے پاس گئے تھے اور اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں دوبارہ بھیج دیا دنیا میں۔ تو اس طرح کی موشگافیاں کرتے تھے یہ لوگ، نعوذ باللہ۔ تو یہودی حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، اور عیسائی تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کے تو 3 میں کا ایک، اقنوم ثلاثہ، کہ 3 خدا ہیں ان کے نزدیک۔ کچھ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جبرائیل اور مریم علیہ السلام، نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ مریم علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ، نعوذ باللہ، اور کچھ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ، نعوذ باللہ، 3 مل کے ایک خدا بنتے ہیں۔ تو یہ باتیں ساری جھوٹ پہ مبنی ہیں، سب جانتے ہیں، لیکن مانتے نہیں، یہ ان کی بدقسمتی ہے، اللہ تعالیٰ ہدایت دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلَا يَأْمُرُكُمْ أَن تَتَّخِذُوا الْمَلَائِكَةَ وَالنَّبِيِّينَ أَرْبَابًا۔ نبی جو ہیں اللہ تعالیٰ نے بھیجے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو عیسائیوں کے پاس بھیجا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو نبی تمہیں حکم دیتے ہیں، اللہ کی طرف بلاتے ہیں، تو یہ تمہیں کبھی نہیں کہہ سکتے کہ تم اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کے فرشتوں کو یا دوسرے نبیوں کو خدا بنا لو، نعوذ باللہ۔ یامرکم بالکفر، کیا یامرکم بالکفر، وہ تمہیں کفر کا حکم دیں گے، بعد اذ انتم مسلمون، جبکہ تم مسلمان ہو چکے ہو، جبکہ تم اللہ پر ایمان لا چکے ہو، جبکہ تم اللہ کے فرما بردار بن چکے ہو۔ اب یہاں مسلمان کا مطلب صرف ایک فرقہ نہیں ہے جو اس وقت دنیا میں ہے، بلکہ اللہ کا ہر نبی اسلام کی ہی تعلیم لے کر دنیا میں آیا تھا۔ اور مسلم کا تو مطلب ہے فرما بردار، سر اطاعت خم کرنے والا، سر تسلیم خم کر دینے والا، اپنی رضا کو اللہ کی رضا کے آگے ختم کر دینے والا، اللہ کی رضا میں راضی رہنے والا۔ یہ بندہ جو ہے، بندہ عبادت گزار، جو اللہ کا غلام بن کے اللہ کے حضور کھڑا رہتا ہے اور اللہ کی عبادت میں ہر وقت مشغول رہتا ہے، اس کا دل جھکا رہتا ہے اللہ کے آگے، اور ہر وقت وہ تسبیح و تحلیل میں مشغول رہتا ہے، وہ مسلمان ہوتا ہے، اور وہ ہر مذہب میں سے مسلمان ہو سکتے ہیں۔ لیکن جب اسلام آ گیا تو پھر پچھلے مذاہب کے جو لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اسلام کو قبول کریں تاکہ وہ صحیح اور سچے مسلمان بن جائے۔ تو مسلمان کوئی فرقہ نہیں ہے،
مسلمان اللہ کے بندے کو کہتے ہیں، اللہ کے اطاعت گزار بندے کو مسلمان کہتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں توفیق دے صحیح مسلمان بننے کی، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، واستغفرک واتوب الیک۔ اللہ حافظ۔